السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرين، دعاؤں سے متعلق شریعت کے کیا منع کردہ مسائل ہیں اس سے متعلق ایک نیا سلسلہ گزشتہ درس سے شروع ہوا تھا، اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم آگے چلیں. پہلا باب جو مؤلف نے ذکر کیا، اس کے تعلق سے کچھ بات ہوئی تھی، کچھ مزید بات باقی تھی. مؤلف نے عنوان رکھا ہے باب الزجر عن ترک الدعاء، کہ بندہ دعا چھوڑ دے، دعا نہ کرے، اس سے روکا گیا ہے، سختی سے ڈانٹا گیا ہے، منع کیا گیا ہے. اس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من لم يسأل اللہ غضب اللہ علیہ، کہ جو اللہ سے نہ مانگے اللہ اس پہ غصہ ہو جاتے ہیں. یہ روایت امام بخاری نے الادب المفرد میں اور امام ترمذی وغیرہ نے بیان کی ہے. دوسری نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ در حقیقت عبادت دعا کا نام ہے، یعنی اگر کوئی چیز عبادت ہے تو یہ دعا ہے. الدعاء هو العبادة، الدعاء هو العبادة. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ غافر کی آیت نمبر 60 کی تلاوت کرتے ہوئے فرمایا، وقال ربکم ادعونی استجب لکم، کہ تمہارا رب کہتا ہے کہ مجھے پکارو، میں تمہاری پکاروں کو سنوں گا، تمہاری دعاؤں کو سنوں گا. وہ لوگ جو میری عبادت سے منہ موڑتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، جہنم میں ذلیل ہو کر کے داخل ہوں گے، سیدخلون جہنم داخرین. تو یہ حدیثیں اور یہ آیت، بلکہ آیت کا حدیث ہی میں تذکرہ ہے، اسی بات کی طرف ہمیں توجیہ کرتی ہیں کہ انسان کو دعا مانگنی چاہیے، اللہ سے مانگنا چاہیے. یاد رکھیں، دعا اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ اللہ کو کچھ بتا رہے ہیں، اللہ سے کچھ مانگ رہے ہیں جس کا اللہ کو علم نہیں ہے. جب آپ بیمار ہوں تو اللہ کو پتا ہے کہ آپ کو علاج کی ضرورت ہے. جب آپ پریشان ہوں تو اللہ جانتا ہے کہ آپ کو اس کا حل چاہیے. جب آپ فقیر و محتاج ہوں تو اللہ کو پتا ہے کہ اللہ کو آپ کی مدد کرنی چاہیے، آپ مدد کے محتاج ہیں. غرض یہ کہ انسان کی جو ضرورت ہے، جو حاجت ہے، ایسے نہیں ہے کہ بندہ اللہ کو بتائے تو اللہ کو پتا چلے کہ ہاں اسے یہ ضرورت تھی. جیسے انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ کسی آدمی کے پاس کچھ کام کرنے والے ورکرز ہوں یا کسی کی اپنی اولاد ہو، اولاد آ کر کے حاجت پیش کرے کہ مجھے یہ ضرورت ہے، تو تب اس کو پتا چلتا ہے کہ ہاں اسے یہ ضرورت ہے، اور اگر وہ نہ بتائے تو اسے پتا نہیں چل پاتا. تو ایسی حالت اللہ کی نہیں ہے. رب ذو الجلال تمام معاملات کا جاننے والا، تقدیر کا لکھنے والا، معاملات کو سنبھالنے والا، وہی اکیلا اللہ تعالی ہے. تو اللہ کو پتا ہے. تو کوئی بندہ یہ نہ سمجھے، جیسا کہ بعض صوفی حضرات، اور صوفیت کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ بات صاف رہے، صوفیت کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں، زہد اسلام میں ہے. زہد کا معنی یہ ہے کہ آپ دنیا سے کم لیں، بقدر حاجت لیں، دنیا کو بقدر حاجت آپ استعمال کریں، دنیا کی رنگینیوں میں، دنیا کے آسائشوں آرائشوں میں، اور دنیا کی ان بڑی بڑی نعمتوں میں اپنے آپ کو گم نہ کر دیں. مختصر سی دنیا لیں جو آپ کی آخرت کو سنبھالنے کے لیے کافی ہو، یہ زہد ہے، یہ چیز مطلوب ہے. صوفیت اسی زہد میں غلو کا نام ہے،
زہد میں اسلامی شریعت کی حدودوں کو پار کرتے ہوئے آگے نکل کر کے عیسائیوں کی مشابہت اختیار، نصرانیوں کی مشابہت اختیار کرنے کا نام ہے، تو صوفی لوگوں کے نزدیک ایک اثر، ایک کلمہ مشہور ہے جو نہ اللہ کے نبی سے ثابت ہے، نہ صحابہ سے ثابت ہے، نہ سلف صالحین سے ثابت ہے. کہتے ہیں علمہ بحالی یغنیہ عن سؤالی، یعنی اللہ کا جو علم ہے، جو میرے حالات کو جانتا ہے، پوری دنیا کے حالات کو جانتا ہے، تو بندہ گویا یہ سمجھتا ہے علمہ بحالی کہ میرے حالات جو اسے پتا ہیں وہی کافی ہیں، اب مجھے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. وہی اسے پتا ہے، مجھے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. اس جملے کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے اسلام میں، اس جملے کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے اسلام میں. اللہ تعالیٰ تو کہتے ہیں کہ مانگو مجھ سے، طلب کرو مجھ سے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ اللہ اس پر غصہ ہو جاتے ہیں جو اللہ سے مانگتا نہیں ہے. تو معزز حاضرین، اللہ سے مانگنا چاہیے، اللہ کے سامنے اپنی حاجتیں رکھنی چاہیے. آپ یہ مت سمجھیے کہ اللہ کو پتہ نہیں تھا، ہم نے اللہ کو بتایا تو اللہ نے مدد کی، بلکہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ بندہ اللہ سے مانگتا کب ہے، مانگتا کیسے ہے. اللہ تعالیٰ کے سامنے بندہ اپنی عاجزی کا اظہار کرے، اپنی فقیری کا اظہار کرے، اپنی محتاجی کا اظہار کرے، اللہ کو پسند ہے. اور کیوں پسند نہ ہو، وہ رب العالمین ہے، اور بندے کی اس کے سامنے کیا بساط، کیا قدر و منزلت. ایک حقیر سے رتبے کی، حقیر سے انسان کی اس دنیا میں جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، وہ اللہ کے سامنے کیا تکبر کرے، کیا اترائے، کیا اپنے آپ کو گنائے. تو معزز حاضرین، اللہ قرآن مجید میں فرماتے ہیں یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ، کہ اے لوگو یاد رکھو تم سب اللہ کے محتاج ہو، تم سب اللہ کے محتاج ہو. انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، کہ اللہ تعالیٰ ہی در حقیقت بے نیاز ہے، قابل تعریف ذات وہی ہے. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے. اور عبد کا معنی کیا ہے؟ غلام، بندہ. جب تک غلام اپنی غلامی کا اظہار نہ کرے، جب تک بندہ اپنی بندگی کا اظہار نہ کرے، وہ بندگی ہی کیا ہے، وہ غلامی ہی کیا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جہاں پر اللہ کے نبی کے بلند مقام کا تذکرہ کرنا چاہا، اپنے کسی بڑی نعمت کا اللہ کے نبی پر کوئی تذکرہ کرنا چاہا، تو وہاں پر رسول اللہ، محمد، نبی، ایسے الفاظ استعمال نہیں کیے، بلکہ وہاں پر اللہ تعالیٰ نے لفظ استعمال کیا تو عبد کا لفظ، بندے کا لفظ استعمال کیا. جیسے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا، اسراء و معراج کا واقعہ بیان کرتے ہوئے 15ویں پارے کی پہلی آیت ہے، سورہ اسراء کی پہلی آیت، اللہ تعالیٰ تعریف بیان کرتا ہے اپنے ذات کی، کہ تعریف ہے اس اللہ کی جو اپنے بندے کو راتوں رات سیر کروا دیا، اپنے بندے کو. اور اسی طریقے سے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده، بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان کو، قرآن کو نازل کیا. تو یاد رکھیں، بندگی اللہ کو پسند ہے. آپ کسی اور کے سامنے نہ جھکیں، اور اللہ کو ناپسند ہے کہ بندہ کسی اور کے سامنے جھکے، کسی اور کے سامنے عاجزی کرے، کسی اور کے سامنے اپنی حاجتیں رکھے. اللہ کو پسند نہیں آتا. اللہ چاہتا ہے کہ اللہ سے ڈائریکٹ مانگو. اللہ تعالیٰ وسائل پیدا کرے گا، اللہ راستے نکالے گا، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی سہولتوں کو میسر کرے گا. اللہ کو پسند ہے کہ بندہ اللہ کے سامنے عاجز رہے. تو وہی چیز یہاں پر ہے کہ دعا ایک طریقہ ہے، ایک عبادت کا ایک بہترین ایک شکل ہے، ایک بہترین عبادت ہے، کہ جس کے ذریعے بندہ اپنی عاجزی کا اظہار کر سکتا ہے، اپنی حاجتوں کو اللہ سے منوا سکتا ہے، اپنی حاجتوں کو اللہ کے سامنے رکھ سکتا ہے. یہاں پر ایک اور چیز بھی ضروری ہے، مؤلف نے بھی اس کا تذکرہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ کوئی اس دھوکے میں نہ رہے کہ جب تقدیر لکھی جا چکی ہے، فیصلے ہو چکے ہیں، اللہ نے سب کچھ لکھ کر کے معاملہ ختم کر دیا ہے، تو اب مانگنے سے کیا فائدہ، جو لکھا ہے وہ ہوگا، جو لکھا ہے وہ ہوگا. تو معزز حاضرین، مسئلہ ایسے نہیں ہے، مسئلہ ایسے نہیں ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ لا يرد القدر الا الدعاء، کہ بعض اوقات تقدیر کے فیصلے ہو گئے ہوتے ہیں، لیکن بندے کا گڑ گڑانا،
بندے کا عاجزی اختیار کرنا، بندے کا اللہ کے سامنے جا کر کے اپنی حاجتوں کو بار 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 پیش کرنا، یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ تقدیروں کو بدل دیتی ہیں، تقدیروں کو بدل دیتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے لیے مثالیں پیش نہیں کی جا سکتی، لیکن تقریب فہم کی خاطر، سمجھنے کے لیے، جیسے آپ کا کوئی ورکر، آپ کی کوئی اولاد، آپ کا کوئی ماتحت آپ سے کوئی نافرمانی کر لے، آپ عزم کر لیتے ہیں کہ آج سے فلاں چیز اسے میں نہیں دوں گا، فلاں سے بات نہیں کروں گا، یا پھر فلاں مسئلہ فلاں سہولت سے میں نہیں دوں گا، لیکن وہ بار بار آتا ہے، بار بار پوچھتا ہے، بار بار پوچھتا ہے، دل میں رحم پیدا ہو جاتا ہے۔ جس پر آپ نے قسم کھا لی تھی، قسم توڑ کر کے، یا جس پر آپ نے عزم کر لیا تھا، اس عزم کے خلاف جا کر کے آپ وہ کر لیتے ہیں۔ یہ ایک ادنا سی مثال ہے سمجھنے کے لیے کہ جب بندہ اللہ کے در پر بار بار جا کر گڑ گڑائے، تو بعض روایات میں آتا ہے کہ اٹھے ہوئے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ خالی ہاتھ لوٹانے سے شرماتا ہے، اٹھے ہوئے ہاتھوں کو خالی ہاتھ لوٹانے سے اللہ تعالیٰ شرماتا ہے۔ تو یہ کہنا کہ تقدیریں لکھی جا چکی ہیں، اب مانگنے سے کچھ حاصل نہیں ہے، یہ تمام غلط باتیں ہیں، یہ تمام بدعقیدگیاں ہیں، یہ تمام اللہ کی تقدیر سے کھلواڑ ہے جس کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ سے دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ یقینی طور پر یاد رکھیں دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ اور پتہ نہیں ہم نے اپنی زندگیوں میں کتنی مثالیں دیکھی ہوں گی کہ ہم نے اللہ سے مانگا، اللہ نے ہماری دعا سن لی، ہم نے اللہ سے طلب کیا، اللہ نے ہماری پکار کو سن لیا۔ تو مسز حاضرین، دعائیں اللہ تعالیٰ سے ہونی چاہیے، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جب آپ اللہ سے مانگیں گے تو اللہ آپ سے خوش ہوگا، اللہ آپ سے راضی ہوگا، اور جب نہیں مانگیں گے تو اللہ آپ پر ناراض ہوگا۔ تو گویا اس میں یہ بات بھی پتا چلتی ہے کہ دعاؤں میں اللہ کی رضامندی ہے، دعاؤں میں اللہ کی خوشنودی ہے، دعائیں مانگنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے۔ اور جب اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے تو اللہ کی رضامندی میں تو سب کچھ خیر ہے، اللہ کی رضامندی میں سب کچھ خیر ہے۔ اور اگر اللہ غصہ ہو جائے، اللہ اگر ناراض ہو جائے، تو اب اللہ کے عذاب اور اللہ کی ناراضگی سے اللہ ہی محفوظ رکھے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں بچا سکتا، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں بچا سکتا۔ تو معزز حاضرین، دعاؤں کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنائیں، دعاؤں کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنائیں۔ اسی مناسبت سے میں ایک طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں، آپ کو توجہ دلانا چاہتا ہوں، آپ بھی سنیں، اپنے گھر والوں کو بھی سنائیں، اپنے جانکار لوگوں کو بھی بتائیں کہ یاد رکھیں، اذکار، دعائیں انسان کی زندگی میں بہت اہم رول ادا کرتی ہیں۔ دعائیں ایک قلعہ ہیں کہ جن کے بغیر آپ نہتے ہیں، آپ پر کوئی بھی حملہ ہو سکتا ہے، کوئی بھی مصیبت آ سکتی ہے، کوئی بھی آفت آپ پہ آ سکتی ہے۔ اور خصوصی طور پر میں کہوں، صبح شام کی دعائیں کہ بندہ فجر کے بعد سورج کے طلوع ہونے سے پہلے، صبح کی دعائیں، اور عصر کے بعد سورج کے غروب ہونے سے پہلے، اس درمیان شام کی دعاؤں کی پابندی کرے، خود پابندی کرے، اپنی بیوی سے پابندی کروائے، اپنے بچوں سے پابندی کروائے، اپنے گھر والوں سے پابندی کروائے۔ یاد رکھیں، حقیقت میں برکتیں آپ محسوس کریں گے، برکتیں آپ محسوس کریں گے۔ ان دعاؤں میں بڑی برکتیں ہیں، ان دعاؤں میں بڑی برکتیں ہیں۔ کئی دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائی ہیں، کئی دعائیں اللہ کے نبی نے سکھائی ہیں۔ ایک ایک دعا بندے کی نجات اور بندے کی حفاظت کے لیے کافی ہے، بڑی بہترین، بڑی جامع دعائیں ہیں۔ تو ان دعاؤں کا اہتمام کریں۔ جن لوگوں کی زندگیوں میں اہتمام نہیں ہے، وہ اس اہتمام کو شروع کریں، دعاؤں کی پابندی شروع کریں، پھر اپنے زندگی میں اپنی آنکھوں سے فرق کو محسوس کریں گے، اپنے ہاتھوں سے فرق کو محسوس کریں گے کہ کتنا فرق دعاؤں کی پابندی سے پہلے اور دعاؤں کی پابندی کے بعد ہمیں محسوس ہو رہا ہے۔ تو معزز حاضرین، کچھ دعائیں تو ایسی ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بندہ ایک مرتبہ صبح میں پڑھ لے اور شام سے پہلے مر جائے تو سیدھے اسے جنت نصیب ہو جائے گی، اور شام میں پڑھ لے، صبح سے پہلے مر جائے تو سیدھے جنت نصیب ہوگی۔ اب اس سے بڑھ کے کیا چاہیے کہ بندہ صبح میں ایک ذکر کر لے، اللہ کی حفاظت میں چلے جائے، جنت کی ضمانت اسے مل جائے، شام میں پڑھ لے، صبح سے پہلے انتقال ہو تو جنت کی ضمانت اس کے لیے رہے۔ کچھ دعائیں ایسی ہیں کہ اگر کوئی بندہ پڑھ لے تو کہتے ہیں کہ دنیا کی کوئی مخلوق، چاہے اس دنیا کی سپر پاور طاقتیں بھی کیوں نہ ہوں، زہریلے سے زہریلا کیڑا مکوڑا کیوں نہ ہو،
خطرناک سے خطرناک درندہ کیوں نہ ہو یا بڑے جن و شیاطین کیوں نہ ہو، کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ صبح میں دعاؤں کی پابندی کر لیں، شام تک اس کی حفاظت میں ہیں، شام میں پڑھ لیں، صبح تک اس کی حفاظت میں ہیں، تو کسی نہیں چاہیے حفاظت، خصوصی طور پر فتنوں کے دور میں۔ اور اتنا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ مالی آزمائشوں سے، بدنی آزمائشوں سے یا اسی طریقے سے مختلف آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ حفاظتیں کر لیتا ہے، تو دعاؤں کی پابندی کریں، میں خصوصی طور پر کہوں گا، کیونکہ مختلف قسم کے وساوس یا مختلف قسم کے اثرات انسانوں کی زندگیوں میں عام طور پر گھرانوں میں ہونے لگے ہیں، مختلف قسم کے وسوسوں کا لوگ شکار ہونے لگے ہیں، اور رقیے کے نام پر علماء کے پاس جا کر کے رقیے کروانا ایک عام سی عادت بنتی جا رہی ہے، اس سے بہتر رقیہ شام کی دعائیں، صبح کی دعائیں، یہ رقیہ ہیں۔ آپ نے سورہ فاتحہ خود پڑھ لیا، یہ آپ کے لیے اپنا پڑھنا رقیہ ہے۔ آپ نے سورہ اخلاص، سورہ فلق، ناس پڑھ لیا، یہ آپ کے لیے رقیہ ہے۔ رقیہ یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کے پاس جا کر پڑھوائیں تو وہی رقیہ ہے، رقیہ یہ ہے کہ آپ دعاؤں کی پابندی کریں، آپ دعا پڑھ لیں، سورہ اخلاص پڑھ لیں، یا پھر جو دعائیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائی ہیں، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من شر کل شیطان وہام ومن کل عین لام، یا اس قسم کے جو دعائیں آپ کو پتا ہیں یا آپ دیکھ سکتے ہیں حدیث کی کتابوں میں، یہ آپ پڑھ لیں، یہ آپ کے لیے رقیہ ہے، یہ آپ کے لیے رقیہ ہے۔ تو رقیہ کی ضرورت نہیں پڑے گی، ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو کہ آپ اپنے مسئلے کو اللہ کے پاس لے جانے کے بجائے کسی عالم کے واسطے سے اللہ کے پاس پہنچے، کسی عالم کے واسطے سے اللہ کے پاس پہنچے، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، اگرچہ کہ جائز ہو، اگرچہ کہ جائز ہو، لیکن یہ اللہ کو پسند نہیں ہے۔ اللہ کو کیسے لگے گا کہ میرا بندہ سیدھے میرے پاس آنے کے بجائے کسی اور کے سہارے آ رہا ہے، کسی اور کے واسطے آ رہا ہے؟ اگر آپ کا اپنا بیٹا جس کو آپ حد سے زیادہ چاہتے ہوں سیدھے آپ کے پاس آ کر اپنی شکایت نہ کر کے کسی ایرے غیرے کو پکڑ کے لے کے آئے، کیسے لگے گا آپ کو؟ تو معزز حاضرین، اللہ چاہتا ہے کہ بندہ سیدھے اللہ سے مانگے، سیدھے اللہ سے طلب کرے، اور دعا وہ ہتھیار ہے، دعا وہ ہتھیار ہے کہ جس کے ذریعے بندہ اپنی باتیں اللہ سے منوا سکتا ہے، اپنی چیزیں اللہ سے مانگ سکتا ہے، اپنی ضرورتیں پوری کروا سکتا ہے، اپنی مشکلوں کے حل نکال سکتا ہے۔ تو دعا ایک بہترین ہتھیار ہے، اس ہتھیار کو اپنائیں تو اللہ تعالیٰ مکمل حفاظت پہ رکھتا۔ تو میں نے یہی مناسب سمجھا کہ اسی مناسبت سے یہ بات بیان کر دوں کہ صبح شام کے اذکار کا خصوصی طور پر اہتمام کریں، اور ساتھ میں سوتے وقت کے اذکار ہوتے ہیں، یاد رکھیں جب سو جائیں، جب سو جائیں تو احادیث میں آتا ہے کہ شیطان انسان کی ناک پہ رات گزارتا ہے، یہ بھی تو علی خیاشیم خیشومی سے کہتے ہیں، شیطان یہاں پہ رات گزارتا ہے۔ اور اگر دعاؤں کے بغیر سو جائیں تو شیطان ساتھ میں رات گزارے، اور شیطان آ کر خواب میں ڈرائے، غلط قسم کے، برے قسم کے خواب دکھانے لگے، مختلف قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ دعاؤں کی خصوصی طور پر رات میں سوتے وقت صبح شام کی دعاؤں کی پابندی کریں، یقیناً آپ اللہ کی برکتوں کو محسوس کریں گے، اللہ کی رحمتوں کو محسوس کریں گے۔ اس کے بعد ایک اور چھوٹا سا باب ہے، میں اس کا بھی ذکر کر دوں، باب الزجر عن شرود القلب عند الدعاء، کہ یاد رکھیں کہ جس وقت دعا کر رہے ہوں، کہہ رہے ہوں بسمک اللہم اموت و احیا، یا کوئی بھی دعا پڑھ رہے ہوں، نماز کی حالت میں ہوں، الحمدللہ رب العالمین، پھر کہہ رہے ہوں اہدنا الصراط المستقیم، یا پھر کوئی بھی دعا آپ کہہ رہے ہوں اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، مثال کے طور پر زبان سے الفاظ تو نکل رہے ہوں لیکن توجہ آپ کی اس طرف نہ ہو، تو اس سے بڑی سختی سے روکا گیا ہے، اس سے بڑی سختی سے روکا گیا ہے۔ حدیث ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، امام ترمذی کی بیان کردہ حدیث، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، اللہ سے مانگو تو پورے یقین سے مانگو کہ اللہ دعا قبول کرنے والا ہے، اللہ دعا قبول کرے گا، اللہ سے مانگو تو پورے یقین کے ساتھ مانگو کہ اللہ نے دعا قبول کرنی ہے، اللہ دعا ضرور قبول کر کے رہے گا۔ واعلموا ان اللہ لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاهن، یاد رکھو اللہ تعالی ایسے دلوں سے نکلنے والی دعائیں جن دلوں پر غفلت طاری ہو، جن دلوں میں توجہ نہ ہو، یکسوئی نہ ہو، کانسنٹریٹ نہ کر پاتے ہوں، ایسی دعاؤں کو اللہ قبول نہیں کرتا ہے، ایسی دعاؤں کو اللہ قبول نہیں کرتا ہے۔ یہ حدیث نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیان کردہ امام ترمذی کی حدیث ہے، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ مؤلف لکھتے ہیں غایت الدعاء حضور القلب استجماع الفکر، یعنی دعا کا ایک مقصد ہی یہ ہے کہ آپ کا دل اس کے ساتھ رہے،
آپ فکر ادھر ادھر دوڑانے کے بجائے، آپ کا دماغ یہاں وہاں گھومتے رہے، اس کے بجائے آپ کا دماغ مکمل اس طرف رہے، آپ کی توجہ پوری اس طرف رہے، یہ ایک دعا کا ایک مقصد ہے، ایک دعا کا ایک مقصد ہے. اسی لیے ایک فقیر، ذلیل، حقیر، لاچار بندہ جب اللہ سے مانگے، اور ایسے اللہ سے جو سب سے بڑا، بے نیاز، سب سے عظیم، سب سے زبردست ہو، کچھ دینا چاہے تو کوئی روکنے والی ذات نہ ہو، روک لے تو کوئی اس سے چھین نہ سکتا ہو، ایسے کے سامنے ٹھہر کے کچھ مانگے اور مانگتے ہوئے اس کا دل اس کے ساتھ نہ ہو، اس کی توجہ اس کے ساتھ نہ ہو، جبکہ وہ توجہوں کو جانتا ہے، دلوں کے حالات کو پہچانتا ہے، اور جب پتہ چلے کہ زبان سے الفاظ نکل تو رہے ہیں لیکن دل کسی اور طرف ہے، دل کہیں اور ہے، تو دعائیں کہاں قبول ہوں گی، دعائیں کہاں قبول ہوں گی. تو یاد رکھیں، بہت سی دعائیں جس کا معنی ہمیں پتہ نہیں ہے، دعا پہ دعا کرتے چلے جاتے ہیں، دعاؤں پہ دعائیں ہو جاتی ہیں، پتہ نہیں کہ معنی اس کا کیا ہے، کیا مانگ رہے ہیں پتہ نہیں ہے، کیا مانگ رہے ہیں پتہ نہیں ہے. تو یاد رکھیں، جب دعا مانگیں تو دل ساتھ ہو، سمجھیں کہ آپ کیا مانگ رہے ہیں، توجہ کے ساتھ مانگیں کہ آپ کو اللہ سے کیا مانگنا ہے. اور بے توجہی سے مانگی ہوئی دعائیں اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتی، اللہ کے نبی کا فیصلہ ہے. بے توجہی سے مانگی ہوئی دعائیں اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتی. تو یاد رکھیں، عام طور پر انسان جب کچھ دعا کرے اور دعاؤں میں اس کا دل اس کے ساتھ نہ ہو، اس کا ذہن و دماغ اس کے ساتھ نہ ہو، تو یاد رکھیں، ذہن و دماغ اگر ساتھ نہ ہو تو ایسی دعائیں اللہ کے نزدیک قابل قبول ہوتی نہیں ہیں. اب جب آپ اللہ کے سامنے جائیں، اللہ سے مانگیں، توجہ کسی اور طرف ہو، تو اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے حوالے کر دیتا ہے. اللہ درمیان میں آتا نہیں ہے، آپ کی مصیبتوں میں، آپ کی مشکلوں میں، آپ کی مانگی ہوئی دعاؤں کے درمیان اللہ آپ کو آپ کے حوالے کر دیتا ہے. جب آپ کو توجہ ہی نہیں ہے دعا مانگتے ہوئے، جب آپ کو کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے جو الفاظ آپ کے زبان سے نکل رہے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں اللہ کیوں توجہ دے گا، کہے گا اپنا دے آپ دیکھ لو، اپنا آپ دیکھ لو. تو اس لیے یہاں پر ایک چیز بڑی اہم ہو جاتی ہے کہ کم از کم اگر مکمل عربی زبان نہ سیکھیں تو کم از کم جو دعائیں آپ پڑھتے ہیں اس کا معنی سمجھیں، جو اللہ کے سامنے الفاظ آپ ادا کرتے ہیں اس کا معنی تو سمجھیں کہ آپ کیا مانگ رہے ہیں، کیا سمجھ رہے ہیں. چلے جاتے ہیں سجدے میں، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، تو اللہ کی بلندی، اللہ کی پاکی یہ ذہن دماغ میں آنی چاہیے، کچھ نہ کچھ پیوست ہونی چاہیے، کچھ نہ کچھ سمجھنا چاہیے. یا پھر نماز کے بعد بیٹھ کر کے اذکار پڑھتے ہیں، مختلف اذکار، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت، پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا معنی ہے اس کا، پتہ نہیں ہے کہ کیا معنی ہے اس کا. تو معزز حاضرین، یہ بھی ڈر ہے کہ اسی میں نہ آ جائے کہ بندہ مانگتا ہے، دل کسی اور طرف ہے، توجہ کسی اور طرف ہے. جب معنی ہی پتہ نہیں ہے تو کیا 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 دل میں کیا سوچ پیدا ہوگی، دل میں کیا احساس پیدا ہوگا. تو معزز حاضرین، دل کی پوری توجہ کے ساتھ مانگی ہی دعائیں اللہ تعالیٰ یقیناً قبول کرتا ہے، اور جو بے توجہی سے دعائیں مانگی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کو ان دعاؤں کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس طرف کوئی کیئر نہیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا کوئی توجہ نہیں کرے گا. جو بغیر کسی توجہ، بغیر کسی کانسنٹریشن کے وہ ایسے ہی دعائیں مانگنے لگیں، تو معزز حاضرین میں یہی کہوں گا کہ جن صورتوں کی آپ تلاوتیں کرتے ہیں قرآن مجید کی، یا پھر جن دعاؤں کو آپ نمازوں میں پڑھتے ہیں، یا جن دعاؤں کو عام طور پر آپ اپنی صبح شام کے اذکار میں رکھتے ہیں، ان دعاؤں کے معنی کو سمجھنے کی کوشش کریں، یقیناً اس کی مٹھاس، اس کی لذت، ایمان، یقین اور ایمان میں پختگی یہ تب اسی وقت محسوس ہوگی جب آپ کا دل ان دعاؤں کے ساتھ ہوگا، آپ کا ذہن ان دعاؤں کو سمجھے گا، اس وقت مانگنے کی لذت ہی کچھ اور ہوگی، مانگنے کی لذت ہی کچھ اور ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسی سے مانگنے والا، اسی کے سامنے گڑگڑانے والا، اور اسی کے سامنے اپنی حاجتوں کو رکھنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اسی کو پکارنے والا بنائے. آمین. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.